Islam. Islam ki khubsurti. Islam ki beshumar khubsurtiyon mein se ek khubsurti iska nizam-e-zakat hai. Islam ne sahib-e-nisab musalman par zakat farz ki hai. Ilm-ul-iqtisad ka sabse mushkil masla افراد قوم میں بالحاظ غربت اور امیری تناسب قائم کرنا ہے یعنی دولت صرف امیروں کے درمیان ہی گردش نہ کرتی رہے اور اس نعمت سے سب استفادہ کر سکے اس مسئلے کے حل کے لیے انسان نے بڑے جتن کیے کبھی کیپٹلزم تو کبھی کمیونزم چونکہ یہ تمام انسانی ذہن کی پیداوار تھے اس لیے اس سے فوائد کم اور نقصانات زیادہ ظاہر ہوئے اور اسلام نظام زکات کی صورت میں اس اہم اور نازک مسئلے کا مکمل حل فراہم کرتا ہے نظام زکات انسان میں جذبہ رحم و ایثار کو فروغ دیتا ہے غرور و تکبر کو ختم کرتا ہے نظام زکات انسان کے دل سے مال و دولت کی حوث اور محبت ختم کرتا ہے جس کی وجہ سے سوال نسب العین کے حصول میں آسانی ہوتی ہے غربا و مساکین اپنی ضروریات زکات کی رقم سے حاصل کر سکتے ہیں اور اپنی زندگی میں تبدیلی لا سکتے ہیں نظام زکات کی سب سے بڑی حکمت قوم کے غریب افراد میں سے بھیک مانگنے کی عادت کو ختم کرنا ہے زکات ایک وسیع تصور ہے جس کی ادنا مثال یہ ہے کہ آپ کی خوشیاں اس وقت تک ادھوری ہیں جب تک آپ اپنی خوشیوں میں دوسروں کو شریک نہ کر لیں یہ ہے اسلام کی خوبصورتی